عرش پہ تازہ چھیڑ چھاڑ عرش پہ تازہ چھیڑ چھاڑ فرش پہ طرفا دھوم دام کر لے جدر لگائیے کان جدر لگائیے کان جدر لگائیے انہی کی داستان ہے کان جدر لگائیے انہی کی داستان ہے صلی علی نبینا صلی علی کریمنا صلی علی شفیعنا صلی علی سامنے ہے وہ نوبہار سجدے کو دل ہے بے قرار سامنے ہے وہ نوبہار سجدے کو دل ہے بے قرار روکیے سر کو روکیے روکیے سر کو روکیے ہاں یہی خوف نہ رکھ رضا ذرا خوف نہ رکھ رضا ذرا خوف نہ رکھ رضا ذرا تو تو ہے عبد مصطفیٰ تیرے لیے امان ہے تیرے لیے امان ہے تیرے لیے جو ان کو بانٹتے تو میں نے بھی بڑھ کے شوق سے دستے عطا کے سامنے دستے عطا کے سامنے ان کے دستے عطا کے سامنے دستے طلب بڑھا نبینا صلی علی شفیعنا صلی علی کریمنا صلی علی محمد بیج آج مجھے ترس اپنے تو خالی شاہوں کے شاہ یا زہرا بہ شاہوں کے شاہ یا زہرا کے تیرے باپ بہ شاہ شاہوں کے شاہ یا زہرا بہ شاہوں کے شاہ یا تیرے باپ شاہوں کے شاہ یا زہرا کے تیرے باپ ہاں جیوں تو لے کے جیوں تیری دولت نسبت میں جیوں تو لے
तो ले के मरूं तेरी चाह या सहरा, मरूं तो ले के मरूं तेरी चाह या सहरा, क्योंकि तेरे बाबा है शाह। خالق نے اپنے ہاتھوں سے ازل سے لکھا ہے، خالق نے اپنے ہاتھوں سے جبین وقت پہ تیرا دوام یا زہرا، جبین وقت پہ تیرا دوام یا سہرا، جبین وقت پہ تیرا ہم گرچ ہاں اجڑ چکا ہوں غمِ زندگی کے ہاں سے اجڑ چکا ہوں، میں اجڑ چکا ہوں غمِ زندگی کے ہاتھوں سے، میں پڑا ہوں در پہ بحالِ تباہ یا زہرا، فقیر کو خیرات چاہ یا زہرا، ملے فقیر کو خیرات ہاں ملے مجھے بھی حسین اور حسن کے صدقے، چلے جو حشر میں کوثر کے جام یا زہرا، چلے جو حشر میں کوثر، اور ابھی میں اور میرے بھائی شہباز ظہیر صاحب، جیسا کہ کم و بیش تقریباً آپ سب لوگ جانتے ہیں میرے بھائی ہیں، جب بھی میں مستقل کیونکہ سفر میں ہوتا ہوں، جب بھی شہر میں ہوں اسلام آباد میں ہوں تو ہم ساتھ ہی ہوتے ہیں، ابھی ویسے ہی ذرا ساتھ تھے نکلے تو سیدہ پاک کا ذکر ہو رہا تھا، اور آپ کو یاد ہوگا شہباز صاحب پچھلے سال اسی تاریخ کو اس وقت ہم مدینہ منورہ میں تھے، اور سیدہ پاک سلام علیہا کے دربار اقدس کے دروازے پہ بیٹھ کے بار بار یہ شعر پڑھ رہے تھے، اللہ اکبر۔ ہاں ملے شریعت سے اجازت اگر مجھے اس کی، ملے شریعت سے اجازت اگر مجھے اس کی، تو تیرا در ہو میری سجدہ گاہ یا زہرا، تو تیرا در ہو میری سجدہ گاہ یا زہرا، کیونکہ تیرے بابا ہے شاہ۔ آخری شعر جس میں اختتام، ہاں مکہ میں مریم اور ہاں مقام مریم اور ہوا بھی ہے بچا، لیکن تیرا مقام ہے تیرا مقام یا زہرا، تیرا مقام ہے تیرا مقام یا ز
زہرا کیونکہ تیرے بابا ہیں شاہوں کے شاہیاں.